جس طرح پاکستان یا افواج کے سپہ سالار کی بے توقیری کی گئی اور اپنے محسن کو احسان کا جواب جس طرح انا اہل نے دیا ہے، تو ان پر بھی یہ بات آشکارا ہو گئی کہ واقعی نا اہل لوگوں کو میرے خیال میں اب تو محسنوں کو بھی پشیمانی ہوگی، جس طرح فارن فنڈنگ والے لوگوں کو پشیمانی ہے، جس طرح ملک کے نوجوانوں کو پشیمانی ہے، اچھے بڑے عقل مند لوگوں کو پشیمانی ہے، سب پشیمان ہیں، خدا ایسے انجام سے محفوظ فرمائے۔ ایسی صورتحال میں ہم نے اس ملک کو سنبھالنا ہے اور تمام حزب اختلاف اس بات پر متفق ہے کہ ناجائز حکمران کی حکمرانی قبول نہیں ہو سکتی، نہ آج کی ہوگی اور نہ کل کسی دوسرے کی ہوگی۔ نعرہ تکبیر، نہ اہل حکمران نہ منظور، نہ اہل حکمران چار حکمران جیلی حکمران۔ اور میں یہ بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں فوری الیکشن چاہیے، اور عدالت کی طرف سے یہ کہنا کہ پارلیمنٹ قانون سازی کرے، عدالت کا حکم سر آنکھوں پر، لیکن یہ جعلی پارلیمنٹ اس قسم کی قانون سازی کے حقدار نہیں ہو سکتی۔ نئے الیکشن کرائے جائیں، عوام کی حقیقی نمائندہ پارلیمنٹ وجود میں آئے اور پھر وہی قانون سازی کرے۔ اس پارلیمنٹ کے اندر یہ صلاحیت نہیں ہے، اس کے پاس قوم کا وہ مینڈیٹ نہیں ہے، قوم کا وہ اعتماد نہیں ہے کہ یہ پارلیمنٹ بیٹھ کر فیصلہ کرے گی اور قانون یا آئین میں ترمیم کی بات کرے گی۔ تو میرے محترم دوستو، یہ ہیں وہ ساری صورتحال کہ جس کے بارے میں ہم پوری طرح یکسو ہیں، تمام حزب اختلاف یکسو ہے، اور یہ جو آج کا جلسہ ہے اور پھر حزب اختلاف کا فیصلہ ہے کہ تحریک جاری رہے گی، آزادی مارچ جاری رہے گا اور ضلع ہیڈ کوارٹروں میں مظاہرے جاری رہیں گے، اگر بروقت الیکشن ہو جاتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اگر نہیں ہوتے تو پھر وہ فضائیں بھی زندہ ہیں اور ان فضاؤں کے ابابیل بھی زندہ ہیں۔ جاری ہے جاری رہندی، جاری ہے جاری رہندی، ہم لے کے رہیں گے۔